بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي من كل ذنبي وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم قنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي. اللهم أنت ربي. اللهم أنت ربي. لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك. ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا ربي لك الحمد. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجزام وسيء الأقسام. اللهم إني أعوذ بك من البرص. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأقسام. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. يا الله يا الله يا الله الرحمن الرحيم الملك المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب المعز المضل السميع البصير. يا الله يا الله هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. يا الله يا الله هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. اے ہمارے پروردگار، اے خالق کل جہاں، اے خالق کل کائنات، اے آسمانوں کے مالک، اے زمینوں کے مالک، اے پرندوں کے مالک، اے درندوں کے مالک، اے جنگلوں کے مالک، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے، ہر چیز کے پیدا کرنے والے تو خالق کل جہاں ہے، تو خالق کل کائنات ہے، تو یوم جزا کا مالک ہے، تو عزت دینے کا مالک ہے، تو عزت دینے کا مالک ہے، تو ذلت دینے کا مالک ہے. اے مولا کریم، ہر چیز تیرے قبض قدرت میں ہے. اے مولا کریم، تو تیری ذات بے عیب ہے. اے مولا کریم، تیری ذات بے عیب ہے، تیرے ذات میں کسی قسم کا کوئی عیب نہیں ہے. اے مولا کریم، تو ہر عیب سے پاک ہے. اے رب کریم، اے رب ذوالجلال، تو فرشتوں کا مالک ہے، تو نبیوں کا مالک ہے. اے مولا کریم، دنیا میں اور آسمانوں میں جو کچھ ہے، تو ہر چیز کا مالک ہے. تیرے خزانے غیب میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے. اے مولا کریم، تو بے عیب ہے، تو بے عیب ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو غفار ہے، تو ستار ہے، تو وہاب ہے. اے مولا کریم، تو ذوالجلال والاکرام ہے. اے مولا کریم، تو رب ذوالجلال ہے. اے رب ذوالجلال، تجھے تیری جلالیت کا واسطہ. اے رب ذوالجلال، تجھے تیری جلالیت کا واسطہ. اے رحمان، تجھے تیری رحمانیت کا واسطہ. اے مولا کریم، تجھے تیرے بے عیب ہونے کا واسطہ. اے مولا کریم، تجھے تیرے مالک ہونے کا واسطہ. اے مولا کریم، تو تمام جہانوں کا مالک ہے. اے مولا کریم، تو حاکموں کا حاکم ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے. اے مولا کریم، تیرے بندے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. اے مولا کریم، تیرے بندے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. اے مولا کریم، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے مولا کریم، وہ گناہ جو ہم نے جان بوجھ کر کیے ہیں، اور وہ گناہ جو ہم سے غلطی سے ہوئے ہیں، اے مولا کریم، بھولے سے ہوئے ہیں، اے مولا کریم، تو ہر چیز کو جانتا ہے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے مولا کریم، ہم تیری ہی زمین میں رہتے ہیں، تیرا ہی کھاتے ہیں، تیرا ہی پیتے ہیں، تیرے ہی زمین پر سوتے ہیں، تیرے ہی آسمان کی چھت کے نیچے رہتے ہیں، پھر تیری ہی نافرمانی کرتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان. اے مولا کریم، ہم تیرے کتنے نعمتوں کو جھٹلائیں گے. اے مولا کریم، ہم تیری کتنی نعمتوں کو جھٹلائیں گے. اے مولا کریم، تیری نعمتیں ہم پر اتنی ہیں کہ مولا کریم اس کو گن نہیں سکتے، لیکن مولا کریم، تیری ہی نافرمانی کر رہے ہیں، تیرا ہی کھا رہے ہیں، تیرا ہی پی رہے، تیری ہی زمین پر چل پھر رہے ہیں، پھر تیری ہی ناشکری کر رہے ہیں. اے مولا کریم، معاف فرما دے. اے مولا کریم، مانا کہ گنہگار ہے، خطا کار ہے، سیاہ کار ہے، بدکار ہے، پاپی ہے، ظالم ہے. اے مولا، اے ہمارے رب، اے پروردگار، اے شہنشاہوں کے شہنشاہ، اے بادشاہوں کے بادشاہ، لیکن تیرے ہی بندے ہیں. اے مولا کریم، تیرے ہی بندے ہیں. اے
اے مولا کریم تیرے ہی بندے ہیں، تیرے سامنے آجان پھیلائے ہوئے ہیں۔ اے مولا کریم رمضان کا مہینہ ہے، اے مولا کریم رمضان کی راتوں میں سے ایک رات ہے، اے مولا کریم نہ جانے کتنے بندوں کو اے مولا کریم تو معاف فرما دیتا ہے، ہم پر ہم پہ بھی نظر رحمت فرمائے میرے مولا، اے مولا کریم ہم پر بھی نظر رحمت فرما، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے مولا کریم ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے مولا کریم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ مولا کریم آئندہ کبھی تیری ناشکری نہیں کریں گے، اے مولا کریم کبھی تیری ناشکری نہیں کریں گے، تیرے حکموں کے خلاف کبھی کام نہیں کریں گے مولا، اے مولا کریم کبھی تیرے حکموں کے خلاف کام نہیں کریں گے، ہم پر رحم فرما، ہم پر کرم فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آئندہ گناہوں سے حفاظت فرما میرے مولا، اے مولا کریم آئندہ گناہوں سے حفاظت فرما، گناہوں کی زندگی سے نکال کر ہدایت والی زندگی عطا فرما، اے مولا ایسی زندگی عطا فرما کہ جس میں تیری رضا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو، اے مولا کریم ہم نے تیرے نبی کی محبتوں کا، تیرے نبی کی محبتوں کا بھی لحاظ نہیں رکھا، اے مولا کریم ہمارے نبی تیرے محبوب سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے اتنی قربانیاں دی، اے مولا کریم ہر وقت اپنی امت کی فکریں کی دعائیں کی، اور اے مولا کریم اے امت، امت راہ سے بھٹک چکی ہے، صحیح راستہ اے مولا کریم صحیح راستہ دکھا دے، اے مولا کریم صحیح راستہ دکھا دے، اے مولا کریم یہ کتنی بڑی محرومی ہے کہ تیری محبت تو نے ہم کو عطا کی ہے لیکن ہم تیرے ساتھ بے وفائی کر بیٹھے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے وفائی کر بیٹھے ہیں، اے مولا کریم یہ کتنی بڑی محرومی ہے کہ تیری محبت عطا ہونے کے بعد، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا ہونے کے بعد اے اللہ ہم تیرے ساتھ بے وفائی کر بیٹھے ہیں، اے مولا کریم اس سے بڑھ کر اور کوئی محرومی نہیں ہے، اے مولا کریم تو نے ہمیں جنت کا راستہ دیا ہوا ہے لیکن ہم پھر بھی جہنم کے راستے پر چل رہے ہیں، اے مولا کریم دنیاوی زندگی میں الجھ کر رہ گئے ہیں، دنیاوی عزت دنیاوی شہرت دنیاوی محبت کی خاطر آج تیرے حکموں کو پامال کر رہے ہیں، تیری ناشکری کر رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کو بھلا بیٹھے ہیں، اے مولا کریم کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو تیرے زمین پر ہم سے نہیں ہو رہا ہے، آج ہماری بہنیں اے مولا کریم راہ سے بھٹک چکی ہے، اے مولا کریم صحیح سمجھ عطا فرما، ہدایت والی زندگی عطا فرما، اے مولا کریم صحیح سمجھ عطا فرما، اے مولا کریم صحیح راہ دکھا دے، جہنم والے راستے سے نکال کر جنت والے راستے پر چلا دے میرے مولا، جہنم والے راستے سے نکال کر جنت والے راستے پر چلا دے ہمارے مولا، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، اے مولا کریم تیرے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے، مانا کہ گنہگار ہے اللہ، اے اللہ مانا گنہگار ہے لیکن تیرے علاوہ ہمارا کوئی ہے بھی تو نہیں، تیرے علاوہ ہمارا ہے بھی تو کوئی نہیں میرے اللہ، مانا کہ گناہ ہو رہے ہیں کیے لیکن اے مولا کریم تیرے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے، تیرے علاوہ ہم کس کے پاس جائیں گے، کس کو منائیں گے، کس سے کہیں گے، اے مولا کریم ہماری لاج رکھ لے، اے مولا کریم معاف فرما دے، دونوں جہانوں کی کامیابی عطا فرما، اے مولا کریم قیامت کے دن اے مولا کریم نام اعمال سیدھے ہاتھ میں نصیب فرما، حساب و کتاب آسان فرما،
آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے روضہ کوثر پر پانی نصیب فرما، پل صراط پر سے چلنا آسان فرما۔ اے مولا کریم، اے میرے اللہ، اے میرے رب، ایسی زندگی عطا فرما جس میں تیری رضا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو۔ اے مولا کریم، فلسطین کے اندر ہمارے بھائی بہنوں کی حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، جو اپنے ایمان کی خاطر ہر چیز قربان کر بیٹھے ہیں، اور اے مولا کریم ایک ہم ہے کہ مولا کریم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کو بھی بھولا بیٹھے ہیں۔ اے اللہ، ایک ہم ہے کہ وسلم کی قربانیوں کو بھی بھولا بیٹھے۔ اے اللہ، اے ہمارے رب، معاف فرما، صحیح سمجھ عطا فرما۔ اے مولا کریم، دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان ستائے جا رہے ہیں، پریشان ہیں، اے اللہ سب کی حفاظت فرما، ہماری بہنوں کی حفاظت فرما، جان کی، مال کی، آبرو کی، عزت کی حفاظت فرما، ایمان کی حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، دونوں جہانوں میں ایسی زندگی عطا فرما کہ جس میں بس تیری رضا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتیں ہو۔ اے مولا کریم، تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے مولا کریم، علم نافع عطا فرما۔ اے مولا کریم، نمازوں کا پابندی کرنے والا بنا دے ہم سب کو۔ اے مولا کریم، اے مولا کریم، آج تجھ سے سچی پکی توبہ کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ آئندہ گناہوں کی طرف نہیں جائیں گے، شراب کی طرف نہیں جائیں گے، زنا کی طرف نہیں جائیں گے، گانے بجانے کی طرف نہیں جائیں گے۔ اے مولا کریم، تو سب جانتا ہے آج ہماری حالت کیا ہے، اور اس حالت کے ذمہ دار بھی ہم خود ہیں میرے مولا۔ تو جانتا ہے آج ہماری حالت، ہماری حالت سے تو باخبر ہے ہمارے مولا، ہماری حالت سے تو باخبر ہے۔ اے مولا کریم، ہماری حالتوں پر رحم فرما، ہماری حالتوں پر رحم فرما۔ اے مولا کریم، گناہ کی زندگی سے نکال کر ہدایت والی زندگی عطا فرما، دونوں جہانوں میں کامیابی عطا فرما۔ اے مولا کریم، اب رحم فرما، اب رحم فرما دے میرے مولا، اب رحم فرما میرے مولا، اب رحم فرما میرے مولا۔ اے مولا کریم، تو ہی تو کہتا ہے کہ اگر آسمانوں اور زمین کے برابر بھی گناہ ہو، لیکن تیرے سامنے وہ گناہ لے کر ہاتھ پھیلائے، تو اے مولا کریم تو سارے کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، تو پھر اے مولا کریم تو کیوں ہم سے ناراض ہے، کیوں ہم سے خفا ہے؟ اے مولا کریم، تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے، معاف فرما ہمارے مولا، معاف فرما دے ہمارے مولا۔ اے مولا کریم، اب بس، اب ایسی زندگی نہیں جی جا سکتی، ایسی زندگی نہیں جی جا رہی ہے مولا کریم جس میں تیری رضا نہیں ہے، تو ناراض ہے، ایسی زندگی اب جینا اے مولا کریم مشکل لگتا ہے۔ اے مولا کریم، ایک گھٹن سی ہوتی ہے، اے مولا کریم معاف فرما دے، اے مولا کریم معاف فرما دے، گناہوں کی زندگی سے نکال کر ہدایت والی زندگی عطا فرما دے میرے مولا۔ تمام امت مسلمہ کی، اے مولا کریم تمام امت مسلمہ کی حال پر رحم فرما، جہاں کہیں بھی مسلمان ستائے جا رہے ہیں میرے اللہ۔ اے مولا کریم، ان تمام کی حفاظت فرما، ایمان کی حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، ہم سب کو تیرے گھر کی زیارت نصیب فرما۔ اے مولا کریم، ہماری بہنوں کو، ہمارے بھائیوں کو، ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا فرما۔ اے مولا کریم، ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا فرما۔ اے مولا کریم، اس موبائل نے سب کا بیڑا غرق کر رکھا ہے، اے مولا کریم سب کو صحیح سمجھ عطا فرما۔ اے مولا کریم، آج ہماری بہنیں، ہمارے بھائی، اے مولا کریم وقتی محبت کے چکر میں ہر چیز قربان کر رہے ہیں، اے مولا کریم تو سب دیکھ رہا ہے۔ اے مولا کریم، سب کو صحیح سمجھ عطا فرما، ان تمام کو اور ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرما، گناہوں میں جانے سے، گناہوں کے دلدل میں سے پھنسنے سے بچا دے میرے مولا۔ اے مولا کریم، گناہ کی زندگی سے نکال کر ایک اچھی محبت والی زندگی عطا فرما۔
اے مولا کریم تمام امت مسلمہ کو صحیح سمجھ عطا فرما. اے مولا کریم جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں رمضان کی برکت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ان تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرما، ان کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما، بال بال مغفرت فرما. اے مولا کریم جہنم سے ان کی حفاظت فرما، جہنم کے عذاب سے ان کی حفاظت فرما. اے مولا کریم ہم سب کو حوض کوثر پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے پانی پینا نصیب فرما، پل صراط پر سے چلنا آسان فرما، حساب و کتاب میں آسانی فرما. اے مولا کریم جو لوگ دنیا میں آج کہیں پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو لوگ قرض دار ہے ان کے قرض کی ادائی کے فیصلے فرما، جو لوگ قید خانوں میں ہیں ان کے رہائی کے فیصلے فرما. اے مولا کریم تو دیکھ رہا ہے مسلمانوں کو کس طرح سے پھنسایا جا رہا ہے، ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، غلط مقدمات میں ان کو اٹکا کر قید خانوں میں ڈالا جا رہا ہے. اے مولا کریم لیکن یہ لوگ نہیں جانتے کہ تو سب سے، تو ہر چیز سے واقف ہے، سب سے واقف ہے. اے مولا کریم ان کو آج نہیں تو کل ان سب چیزوں کا پتہ چل جائے گا. اے مولا کریم تمام امت مسلمہ کی اے مولا کریم بری چیزوں سے حفاظت فرما، ہم تمام کی بری موت سے حفاظت فرما، بیماری سے حفاظت فرما. اے مولا کریم جو لوگ قید خانوں میں ہیں اے مولا کریم ان کے رہائی کے فیصلے فرما. اے مولا کریم جو لوگ بے نکاح ہے ان کے نکاحوں میں آسانی فرما، صحیح جوڑا عطا فرما. اے رب کریم اے ہمارے پروردگار یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہم نے ہمارے حساب سے مانگا ہے تو اپنے شایع نے شاطہ فرما، تیرے خزانے غیب میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. عزت کا دینے والا تو ہے، ذلت کا دینے والا تو ہے، ذلت کا اے مولا کریم عزت کا لینے والا بھی تو ہے، روزی روٹی کا دینے والا تو ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اے مولا کریم جہاں کہیں بھی لوگ آج روزی روٹی کے لیے، معاش کے لیے پریشان ہیں اے مولا کریم ان کی روزی روٹی میں برکت عطا فرما، ان کی کمائی میں برکت عطا فرما، تیرے خزانے غیب میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اے مولا کریم ہم سب کے حال پر رحم فرما، ہم سب کو تیرا قریب نصیب، ہم سب کو تیرا قرب نصیب فرما. اے تیری محبت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما. اے مولا کریم تو ہمارے دلوں کو جانتا ہے، جو کچھ ہمارے دلوں میں ہے مولا کریم تو ان سب کو عطا فرما. اے مولا کریم جن لوگوں نے ہم سب کے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان کے جائز تمناؤں کو پورا فرما. اے مولا کریم ہم نے ہمارے حساب سے مانگا ہے تو اپنے حساب سے عطا فرما. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جتنی بھی خیر کے لائن سے دعائیں مانگی ہیں ان سب میں ہمارا حصہ نصیب فرما، اور جن سے پناہ چاہی ہے ان سب سے ہماری حفاظت فرما. صلی اللہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اے مولا کریم ہم نے ہمارے حساب سے مانگا ہے تو اپنے شاع نشاء عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.